نون لیگی رہنما پرویز رشید نے چودھری نثار علی خان پر لفظی گولہ باری شروع کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرویز رشید نے کہا کہ چودھری نثار علی خان مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ جاتے ہیں اور اچھے وقت میں اسٹیئرنگ سنبھال لیتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مشکل وقت میں ساتھ چھوڑنے والا مخلص کیسے ہو سکتا ہے۔ چودھری نثار موقع ملنے پر قائد کی پیٹھ میں چھرا گھونپتا ہے۔ انہوں نے اپنی حرکتوں سے ہی اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ یاد رہے کہ پارٹی پالیسیوں سے اختلافات کے بعد سے ہی نون لیگ کے کئی رہنما نے چودھری نثار علی خان کو کئی مرتبہ تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔